अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है कि सब खुश और आबाद होंगे जी। जो जहाँ जहाँ भी हो अल्लाह के हिफ्ज़ और अमान में सदा हंसते रहें जी, मुस्कुराते रहें, खुश रहें, आबाद रहें। इसी दुआ के साथ करती हूँ अपने इस व्लॉग की शुरुआत। हमारी फैमिली है एक मिडिल क्लास फैमिली, और जहाँ पर हम रहते हैं वहाँ की फैमिलियाँ भी सब हैं मिडिल क्लास। तो यहाँ पर जब भी कोई किसी फैमिली की बात होती है तो ज़रूर हम तक वो पहुँचती है। इस मोहल्ले में चाहे अगला मोहल्ला हो, चाहे कहीं और हो, जिन की भी जो भी मसाइल होते हैं तकरीबन सबको पता चलता है। इसकी बात उसको, उसकी बात उसको, इस तरह फिर बातों से बात निकलती हैं और एक दूसरे तक पहुंचती हैं। देखिए, हमारे माशरे में डिवोर्स लेना बहुत ही गलत समझा जाता है और इसका ज़्यादा कसूरवार औरतों को ही समझा जाता है। लेकिन फिर भी यहाँ पर कितनी ही फैमिलियों में ऐसा हो चुका है, कितनी ही बच्चियों को डिवोर्स हो चुकी है, कोई खुद ही ले चुका है। तो गलत समझते भी हैं, लेकिन उसके बावजूद कभी माँओं की गलतियाँ होती हैं तो कभी उनकी अपनी गलती होती है, तो कभी जहाँ पर उनकी शादियाँ हो जाती हैं उन फैमिलियों की गलती होती है। अब पता फिर नहीं चलता कि असल गलती है किसकी। देखें, आप जब एक घर में पैदा होती हैं तो वहाँ पर जब पैदा होती हैं तो एक ज़िंदगी गुजारती हैं अपनी एक उम्मीदों से। लेकिन वहाँ पर भी आप जो भी अपने माँ बाप के मुश्किल हालात होते हैं, गुर्बत होती है या घर में माँ बाप की लड़ाई होती है, हर चीज़ को आप फेस करती हैं और वहाँ पर अपना मुश्किल से मुश्किल वक्त भी गुजारती हैं। लेकिन ज़्यादातर यही वक्त जब आपको अपने ससुराल में गुजारना पड़ता है तो आप लोग हिम्मत हार जाती हैं और वहाँ पर आप वो फेस सब बातें नहीं करती। तो हर माँ को चाहिए कि अगर उनके घरों में कुछ ऐसे हालात हैं तो अपनी बेटी को यही कहें कि आगे भी आप अपने वक्त से, अपने हालातों से समझौता करें। और ज़्यादातर हालात उनके हस्बैंड के हों तो उनको भी लेडीज़ फेस नहीं कर पाती, लड़कियां। लेकिन ज़्यादातर जब मैं समझती हूँ इसीलिए भी डिवोर्स होती हैं, जो मर्द ज़िम्मेदार नहीं होते, नहीं कमाते, बच्चों को और अपनी वाइफों को सही तरह नहीं संभालते, नहीं सपोर्ट कर पाते, तो फिर इसी वजह से डिवोर्स हो जाती है। कहीं कहीं तो ये भी होता है कि वो एक दूसरे को समझ नहीं पाते। समझने का मतलब तो यही है कि देखें, परफेक्ट तो कोई भी नहीं है लाइफ में। हर किसी में अच्छी भी बातें होती हैं और बुरी भी बातें होती हैं। तो ज़्यादातर अगर आप बुरी बातों को नज़रअंदाज करके उनकी सिर्फ अच्छी बातों को लेकर चलें तो अच्छी ज़िंदगी गुजार लेंगे, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो। रही बात फैमिली की, तो आजकल देखें साथ भी नहीं रह रहे लड़के लड़कियां। आजकल तो एक फ़ैशन हो गया है कि शादी तो कर आते हैं लेकिन फिर कुछ दिनों के बाद अलहदा हो जाते हैं। अगर अलहदा भी हो रहे हैं फिर भी डिवोर्स हो जाए तो फिर क्या करें? फिर तो माँ बाप परेशानी होते हैं। वो तो कुर्बानी भी देते हैं कि चले हमारा बेटा है, बहू है, अलग हो जाए, जाकर अपनी ज़िंदगी अच्छी गुजारे। उसके बाद भी अगर उनमें अनबन हो जाए और गुजारा ना हो तो फिर माँ बाप के लिए बहुत बड़ी तकलीफ़ हो जाती है। ये माँ बाप तो एक ज़िंदगी गुजारती है, ज़्यादातर माँ तो बच्चों के लिए हर मुश्किल फेस करके एक ज़िंदगी गुजार कर बच्चों को बड़ा करती है, खुशियों से उनकी शादियाँ करती हैं। लेकिन जब उन्हीं में डिवोर्स होती है तो माँ बाप और भी परेशान रहते हैं। फिर लड़कियों के लिए तो बहुत सारे हो जाते हैं फिर मसले, और माँ बाप के लिए उससे भी ज़्यादा। चलो, फिर लड़के के माँ बाप तो और भी परेशान हो जाते हैं कि उनके बेटे का घर नहीं बसा। उस जगह फिर लड़की के माँ बाप भी बहुत ही हो जाते हैं परेशान कि अब इसका दूसरी जगह रिश्ता करें तो करे कैसे। और पहले ही एक रिश्ता इंसान जब लड़की का करता है, शादी के बाद माँ बाप इसीलिए मुत्तमईन हो जाते हैं कि चलो इज़्ज़त से हमारी बेटी की शादी हो गई, अब अल्लाह करे अपने घर में खुश और आबाद रहें। लेकिन अगर डिवोर्स हो जाए तो फिर तो माँ बाप आधे तो इसी ज़िंदगी में मर ही जाते हैं। लेकिन फिर उसके लिए फिर दूसरी शादी का सोचना, उसके लिए रिश्ता ढूंढना, ये भी बहुत ही हो जाता है एक मुश्किल अमल लाइफ में। अगर घर में माँ बाप हैं
تو پھر زیادہ تر ماں کے لیے اور بھی ٹینشن تب بڑھ جاتی ہے جب دوسری بہویں بھی ہوں۔ تو پھر بیویاں بیٹوں کو کہتی ہیں، بھائیوں کو کہتی ہیں کہ اب دیکھو تمہاری بہن آ کر بیٹھ گئی ہے، اب ہمارے بچیوں کی ہم کہاں، پھر ہماری جب بچیاں بڑی ہوں گی تو جہاں بھی ہم رشتے دیکھیں گے تو یہی بات ہوگی کہ ان کی پھپھوں نے ڈیورس لے لی تھی، اور یہی باتیں پھر ایک ساس کو سننی پڑ جاتی ہے، ایک بھائی کو سننی پڑ جاتی ہے، اور پھر یہی باتیں بہنیں بھی اپنے گھر میں اپنے شوہر کے منہ سے سنتی ہیں۔ اگر اچھی بہویں ہوں، اگر اچھے شوہر ہوں بہنوں کے تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اگر وہ بھی ہیں اپنے گھروں میں پریشان اور ایسی ہیں بہویں اور داماد، تو پھر یہ بھی ہو جاتی ہیں پھر فیملیوں میں بہت بڑا مسئلہ۔ تو دیکھیں زندگی ہے ہی ایک مسئلہ، لیکن انہیں حل کرنا، زندگی مسئلہ ہے، اسی لیے یہیں پر میں کروں گی ایک دعا کہ اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کا کرے نصیب اچھا، اور میرا پروردگار سب کو ایسی ٹینشنوں سے اور پریشانیوں سے اور اپنے بچوں کی تکلیفوں سے اپنی پناہ میں رکھے۔ اور میں سمجھتی ہوں اسی لیے اپنی بچیوں کو پڑھانا بھی چاہیے کہ جن بچیوں کی پھر ڈیورس ہو جاتی ہے تو وہ جاب بھی کر سکیں، اپنے آپ کو سنبھال سکیں، اگر ان کے بچے بھی ہیں تو ان کو بھی سنبھال سکے۔ لیکن اگر پڑھی لکھی نہیں ہے تو پھر کیا کرے، پھر تو ان کے پاس کوئی راستہ بھی نہیں ہوتا لائف میں، نہیں تو پھر ان کو بری سے بری زندگی کے لیے بھی سمجھوتا کرنا پڑ جاتا ہے۔ لیکن اگر پڑھی لکھی ہیں، جاب کر سکتی ہیں، تو پھر بھلے وہ علیحدگی بھی لے کر اور اپنی زندگی ایک اچھی زندگی گزار سکتی ہیں اپنے بچوں کے ساتھ، اپنی جاب کے ساتھ۔ اور ایسی بچیاں بھی میں نے دیکھی ہیں زندگی میں جو ڈیورس کے بعد ان کو اچھے ہسبینڈ مل گئے اور بہت ہی خوش ہیں لائف میں، اپنی ایک اس سے بھی اچھی زندگی گزار رہی ہیں۔ اور کسی کو میں نے دیکھا کہ بہت ہی ڈیورس کے بعد انہیں کوئی بھی اچھا انسان نہیں ملا زندگی میں، اس سے بھی برا مل گیا، اس سے بھی بری فیملی مل گئی اور بہت ہی بری زندگی گزار رہی۔ ہر ماں کو چاہیے کہ اپنی بچیوں کے لیے بھی دعا کریں، بیٹوں کے ساتھ ساتھ، کہ اللہ تعالیٰ ان کے اچھے نصیب کرے، ان کی زندگی میں جو بھی آئے وہ ایک اچھا انسان ہو۔ اور میرا پروردگار ایسی بچوں کی تکلیفوں سے، بچوں کے ایسے نصیب سے اور اپنے بچوں کے دکھ سے اللہ میاں پناہ میں رکھے ہر ماں کو، ہر باپ کو، ہر بہن بھائی کو، کہ اللہ تعالیٰ سب کو بس خوشیاں دے۔ دیکھیں خوشیاں ضروری نہیں ہیں محل ہو، گاڑیاں ہو تو خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی، بس اللہ تعالیٰ ذہنی سکون دے، ایک روحانی سکون دے، اور اچھے انسان ہو زندگی میں، اچھی فیملیاں ہوں تو بچیاں اپنے گھروں میں اور بچے خوش اور آباد رہیں، اور اللہ تعالیٰ بچوں کے غم سے ہر ماں باپ کو اپنی پناہ میں رکھے، بچوں کے دکھوں سے ہر ماں باپ کو اپنی پناہ میں رکھے۔ اور میں اپنے ولاگ اسٹارٹ کرنے سے پہلے جو بھی یہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اس ایک دعا میں آپ سب کے لیے جو بھی میرا ولاگ دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، سمجھ رہا ہے، ان کی ہر تکلیف کی دعا ہوتی ہے، انہیں اللہ تعالیٰ ہر تکلیف سے سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ تو میرے اس ولاگ کے ساتھ آپ ضرور مجھے کمنٹس میں بتایا کریں کہ آپ سب کو میرے ولاگ اچھے لگتے ہیں یا نہیں۔ کسی نہ کسی ولاگ میں ضرور آپ سب سے شیئر کروں گی اپنے بابا کی کہانی، جب پاکستان آزاد ہوا تھا اور میرے بابا کی فیملی انڈیا شفٹ ہو گئی تھی۔ بابا پاکستان کے لیے، اپنے ملک کے لیے یہاں سے انڈیا شفٹ ان کے ساتھ نہیں ہوئے اور بابا یہیں پر رہ گئے۔ پھر کیسے انہوں نے فیس کیا اپنی پریشانیوں کو، اپنی مشکل کو پاکستان میں اکیلے رہ کر۔ جی لوں گی میں آپ سب سے اجازت اپنے اس چھوٹے سے ولاگ کے ساتھ۔ رکھیں مجھے دعاؤں میں یاد، آپ سب بھی جی خوش رہیں، آباد رہیں اور رکھیں مجھے دعاؤں میں یاد۔ اسی کے ساتھ اللہ حافظ۔
دیکھیں آپ سب بھی ہیں میری ایک فیملی، اور آپ سب سے مجھے باتیں کرنا اور آپ سب کو سب کچھ بتانا مجھے اچھا لگتا ہے، اسی لیے میں آپ سب کو یہ سب باتیں بتاتی ہوں اور بیٹھ کر آپ سب سے باتیں کرتی ہوں۔ کل تھی 14 اگست، پاکستان کی آزادی کا دن، میرے ننھیال کا ملک، اور 15 اگست ہے انڈیا کی آزادی کا میرے ددھیال کا ملک۔ دیکھیں ان کے بارے میں سوچنا میری زندگی کا ایک حصہ ہے، میں نہیں بھول سکتی ان سب کو اور اپنی زندگی کی اس کہانی کو۔ مجھے تو ویسے ہی روزانہ یاد ہوتا ہے، جو ہمارا خاندان ہوگا جو بھی ہوں گے، تو دیکھیں زندگی میں ماں باپ اور ان کے ساتھ جو بھی جڑے رشتے ہوتے ہیں، جو بھی جڑی باتیں ہوتی ہیں، انسان ہوتے ہیں، یہ نہیں کہ ہم روزانہ یاد کرتے ہیں، وہ ہر وقت ہمیں یاد ہوتے ہیں اپنے ماں باپ کی وجہ سے، ہمارے اپنی کچھ باتوں کی وجہ سے ہم ان باتوں کو نہیں بھول سکتے، اسی لیے آج میں نے کر لی آپ سب سے یہ باتیں۔ رکھیں مجھے دعا میں یاد۔ اللہ حافظ۔